اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكاد ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا صدر محترم مستقى ساتھ جائے اکرام رب کائنات کا عظیم احسان وکرم ہو کہ مالک دو جہاں نے ہمیں اس پر نور اور بابرکت والی محفل میں بیٹھنے کی توفیق دی ہے اللہ اس پروگرام کو قبول اچھا نواز دے آمین سبھی کچھ ہو رہا ہے اس ترقی کے زمانے میں سبھی کچھ ہو رہا ہے اس ترقی کے زمانے میں مگر یہ کیا غضب ہے آدمی انسان نہیں ہو سکتا دنیا پر تارے میں نظر ڈالے تو یوں محسوس ہوتا ہے کیا قدم سے اپنے اپنے حقوق کا مطالبہ صدا سنے دیتی ہے ہر ظلم مذہب کے دور دروں نظر آتی ہے ایک دوسرے کو اپماتا ہوا نظر آتی ہے ہر ایک کو دوسرے سے شکایت ہے ریا کو بادشاہ و حاکم سے شکایت ہے آقا و مالک کو غلام سے شکایت غلام و نوکر کو آقا سے شکایت والدین کو اولاد سے شکایت کوئی پڑوسی کا حق ادا کرنے کے لیے تیار نہیں اولاد والدین کا حق ادا کرنے کے لیے تیار نہیں والدین پر ظلم و زیادتی کی پہاڑ توڑ جائے ان کے عزت و ادب کو پامال کیا جائے ان کے ساتھ جنہوں نے ناپاک حرکتیں کیا جائے ہم اس ماہ پر ظلم و ستم کی برسات کریں جس ماں نے 9 مہینہ اپنے پیٹ میں رکھا جس ماں نے 2.5 سال تک دودھ پلایا جس ماں نے بچوں کی خاطر مصیبت کا برداشت کیا جس ماں نے بچوں کی پریشانی کو اپنے پریشانی سمجھا مجھے بتاؤ کیا صحیح ہے کیا والدین کا حق یہ ہے کہ ان پر ظلم و زیادتی کی پہاڑ توڑ جائے ان کے ساتھ جنہوں نے ناپاک حرکتیں کیا جائے ان کی عزت و احترام کو پامال کیا جائے ہرگز نہیں ہرگز نہیں یا والدین کا حق نہیں یاد رکھو اگر کوئی اولاد اپنے والدین کے ساتھ جنہوں نے ناپاک حرکتیں کرتے ہیں ان پر زیادتی کرتے ہیں وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لیتے ہیں میں اپنے طرف سے بات میں کہتی ہوں حدیث شریف میں موجود ہے حضرت عمر سے موجود ہے موجود انسانت صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک تک زیادہ تک کیا یا رسول اللہ ملک مل والدین والدین کا کیا ہے سنو میری نبی کا جواب تو سنو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہما جنت کا ونا عروقا وہی تیری جنت ہے وہی تیری جہنم ہے برادران اسلام اگر کوئی اولاد اپنے والدین کے ساتھ گھنے اور ناپاک حرکتیں کرتے ہیں اللہ اس کو آخرت مدد تو ضرور دے گی لیکن دنیا میں بھی سزا مل جاتی ہے والدین کے نافرمانی اور اس کے ساتھ جنہوں نے کرنے والوں میں یہ کہنا نہیں چاہتی ہوں کہ بیوی کا باپ نہ سنے بیوی کا حق ادا کرو ماں باپ کا بھی حق ادا کرو ہمیں خود اپنی فکر کرنا چاہیے حقوق لباس حقوق لباس سے تعلق رکھے حقوق لباس حقوق اللہ سے بھی خطرناک ہے میں اسی پر میں اپنے باپ کو ختم کرنا چاہتی ہوں سناٹا چھا گیا بٹوارے کے قصے میں سناٹا چھا گیا بٹوارے کے قصے میں جب ماں نے پوچھا میں ہوں کس کے حصے میں ماشاءاللہ ہمیں پڑھاؤ نہ رشتہ داروں کی کوئی اور کتاب ہمیں پڑھاؤ نہ رشتہ داروں کی کوئی اور کتاب ہم پڑھے ہیں باپ کی چہرے کی جھولیاں ہم نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ